अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपको मैं अपने चैनल फूल और खुशबू में खुश आमदीद कहती हूँ। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में मैं आपको हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के बारे में बताऊँगी। तो वीडियो का आगाज़ करते हैं। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के कई बेटे थे, जिनमें से हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम सबसे छोटे थे। एक तो हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम बेइंतहा हसीन और ख़ूबसूरत थे, दूसरे छोटे होने की वजह से बाप को बहुत ही प्यारे थे। यही वजह थी कि हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को किसी वक्त भी अपनी नज़रों से ओझल ना होने देते थे। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम अभी बच्चे ही थे कि उन्होंने ख्वाब देखा कि 11 सितारे और चाँद सूरज मुझे सजदा कर रहे हैं। ये ख्वाब सुनकर हज़रत याकूब यूसुफ़ अलैहिस्सलाम से और भी प्यार करने लगे और सख्ती से मना कर दिया कि अपने दूसरे सुतीले भाइयों को ये ख्वाब ना सुनाना, कहीं ऐसा ना हो वो शैतान के फ़रेब में आकर तेरे खिलाफ़ कोई बुरी तदबीरें करने लग जाएं। भाइयों ने जब ये देखा कि बाप का प्यार यूसुफ़ से बहुत बढ़ रहा है तो उन्होंने मिलकर सलाह की कि ये तो बहुत बुरी बात है कि बाप की शफ़क़त हमारे मुकाबले में यूसुफ़ पर ज़्यादा है। अगर यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का ख़ात्मा कर दिया जाए तो फिर यकीनन बाप हमसे ज़्यादा मोहब्बत करने लगेंगे। सब ने मिलकर बाप से दरख्वास्त की कि यूसुफ़ को हमारे साथ बाहर खेलने कूदने के लिए भेजा जाए। हम उसके भाई और खैर ख्वाह ही तो हैं, हम इसकी पूरी हिफाजत करेंगे। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने कहा, मुझे अंदेशा है कि तुम इसकी हिफाजत से गाफिल हो जाओ और कोई भेड़िया इसको खा जाए। उन्होंने मिलकर जवाब दिया, हम ताकतवर हैं, ऐसा नहीं हो सकता। आखिर बाप ने दिल पर पत्थर रखकर यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को भाइयों के साथ भेज दिया। भाइयों ने हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को बाहर ले जाकर एक अंधे कुएं में फेंक दिया और रात को रोते हुए घर वापस आ गए और बाप से कहा कि हम आपस में दौड़ लगा रहे थे। यूसुफ़ सामान के पास बैठा हुआ था कि एक भेड़िया आकर उसे खा गया और सबूत में हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का एक खून आलूद कुर्ता भी बाप के सामने पेश कर दिया। बूढ़े बाप के लिए सिवाय सब्र व शुक्र के चारा ही क्या था। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम खामोश हो गए और उनकी सारी उम्र बेटे के फ़राक़ में रोते गुजर गई। जिस अंधे कुएं में हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को फेंका गया था उसके करीब ही एक काफ़िला आकर उतरा। उनमें से जब एक आदमी डोल लेकर कुएं पर पानी पीने के लिए आया तो उसने देखा कि एक हसीन और ख़ूबसूरत लड़का कुएं में पड़ा हुआ है। उसने हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को बाहर निकाल लिया। जब ये काफ़िला मिस्र पहुंचा तो मिस्र के बादशाह ने हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को चंद दिरहमों के अवज़ ख़रीद लिया और अपनी बीवी ज़ुलेखा से कहा कि मुमकिन है इससे हमें कोई नफ़ा पहुँचे या हम इसे अपना बेटा बना लें। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम से पहले दूसरे कैदियों के अलावा एक शाही बावर्ची और एक बादशाह का साकी भी कैद खाने में थे। इनके खिलाफ ये इल्ज़ाम था कि उन्होंने बादशाह को ज़हर देने की कोशिश की है और दूसरे कैदी हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के हुस्न जमाल और इखलाक से बहुत मुतासिर हुए। अब आपका ये काम था कि सारा दिन जेल के कैदियों को दीन हक़ की तबलीग करते रहते। एक दिन ये दोनों हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के पास आए और कहने लगे कि हमने अजीब ख्वाब देखे हैं। साकी ने कहा कि मैंने देखा मैं बादशाह को अंगूरी शराब पिला रहा हूँ। बावर्ची ने बयान किया, मैंने देखा है कि मेरे सर पर रोटियाँ हैं और परिंदे इनको नोच नोच कर खा रहे हैं। यह ख्वाब बयान करने के बाद उन्होंने हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम से इनकी ताबीर पूछी। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि साकी तो रहा होकर फिर बादशाह की मुलाजमत पर चला जाएगा और बावर्ची को सूली पर चढ़ा दिया जाएगा और इसकी लाश को जानवर खाएंगे। आपने साकी से कहा कि जब रहा होकर वो अजीज़ मिस्र के दरबार में जाए तो मेरी बेगुनाही का यकीन दिलाए। हस्बे ताबीर बावर्ची को सूली पर लटकाया गया और साकी रहा हो गया, मगर रिहा होने के बाद वो उस वादे को भूल गया जो उसने हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम से किया था। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम सालों जेल में रहे लेकिन किसी को इनकी रिहाई का ख्याल न आया। इत्तेफाक से एक दिन अजीज़ मिस्र ने ख्वाब देखा कि 7 दुबली पतली गाय 7 मोटी ताज़ी गायों को खा रही हैं और 7 सब्ज़ और 7 सूखी हुई बालें देखी हैं। बादशाह ने तमाम लोगों से इस ख्वाब की ताबीर पूछी मगर कोई भी सही जवाब ना दे सका। इस मौके पर साकी को अपना वादा याद आया। उसने कहा, जेल में एक शख्स है जो ख्वाब की सही ताबीर बयान करता है, मैं इसके पास जाता हूँ। अजीज़ मिस्र की इजाज़त लेकर वो जेल में हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की खिदमत में आया
اور بادشاہ کا خواب بیان کیا۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے فرمایا کہ اس خواب کی تعبیر تو یہ ہے کہ 7 سال تو تمہارے ملک میں خوشحالی رہے گی اور 7 سال قحط، پھر 1 سال خوشحالی کا آئے گا، بارش بکثرت ہوگی، پھل بھی بکثرت پیدا ہوں گے۔ جب اس شخص نے یہ تمام واقعہ بادشاہ کو سنایا تو اس نے کہا حضرت یوسف علیہ السلام کو یہاں لایا جائے۔ جب وہ شخص پھر حضرت یوسف علیہ السلام کے پاس آیا تو آپ نے فرمایا کہ جا کر بادشاہ سے پوچھو ان عورتوں کا کیا قصہ ہے جنہوں نے اپنے ہاتھ کاٹ لیے تھے، بے شک میرا رب ان کے مکر و فریب سے خوب واقف ہے۔ بادشاہ نے ان عورتوں کو بلا کر پوچھا تو انہوں نے کہا ہم نے یوسف علیہ السلام میں کوئی برائی نہیں دیکھی۔ یہ دیکھ کر زلیخا بولی اب تو حق ظاہر ہو گیا ہے۔ کہنے لگے حقیقت میں نے ہی اسے ورگلایا تھا اور وہ بالکل سچا ہے۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے فرمایا کہ میں نے یہ کارروائی اس لیے کی ہے کہ عزیز کو معلوم ہو جائے کہ میں نے پوشیدہ طور پر اس کی کوئی خیانت نہیں کی، کیونکہ اللہ خیانت کرنے والوں کے فریب کو راست نہیں کرتا۔ حضرت یوسف علیہ السلام کی بریت ظاہر ہو گئی تو بادشاہ مصر نے حکم دیا کہ حضرت یوسف علیہ السلام کو عزت کے ساتھ لایا جائے، میں شاہی خدمت ان کے سپرد کر دوں گا۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر تم قحط سے بچنا چاہتے ہو تو خزانے کی کنجیاں میرے حوالے کر دو، کیونکہ میں حساب میں مائل ہوں۔ چنانچہ عزیز مصر نے آپ کو شاہی خاندان بنا دیا۔ خوشحالی کے بعد قحط کا زمانہ آیا تو حضرت یوسف علیہ السلام نے نہایت میانہ روی سے جمع کیا ہوا غلہ عوام میں تقسیم کرنا شروع کر دیا۔ قحط کا اثر کنعان تک جا پہنچا، چنانچہ حضرت یعقوب علیہ السلام نے بھی اپنے بیٹوں کو غلہ لانے کے لیے مصر بھیجا، مگر یوسف علیہ السلام کے بھائی بنیامین کو اپنے پاس ہی رکھا۔ جب حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائی مصر پہنچے تو حضرت یوسف علیہ السلام نے ان کو پہچان لیا، مگر وہ حضرت یوسف علیہ السلام کو نہ پہچان سکے۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے بھائیوں سے کہا اگلی دفعہ آؤ تو اپنے بھائی بنیامین کو بھی ساتھ لانا، تم کو بہت سا غلہ دیا جائے گا، اور اگر تم اس کو ساتھ نہ لائے تو تم کو اناج نہیں ملے گا۔ جب یہ لوگ کنعان میں پہنچے تو انہوں نے حضرت یعقوب علیہ السلام سے کہا کہ ابا جان اب ہمیں اس صورت میں غلہ مل سکتا ہے کہ بنیامین ہمارے ساتھ جائے، ہم اس کی پوری حفاظت کریں گے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام نے کہا کہ مجھے اب تم پر اعتبار نہیں رہا، کیونکہ اس سے پہلے تم اس کے بڑے بھائی یوسف کو بھی ایسے ہی وعدہ کر کے لے گئے تھے، اللہ ہی ہے جو اس کی حفاظت کرے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام نے کہا کہ جب تک تم بنیامین کی حفاظت کا عہد نہ کرو میں اس کو تمہارے ساتھ نہیں بھیجوں گا۔ اس پر انہوں نے حلفیہ وعدہ کیا۔ اب باپ نے بیٹوں کو مشورہ دیا کہ وہ مصر میں ایک ہی دروازے سے داخل نہ ہوں، میں اللہ کے بھروسے پر بنیامین کو تمہارے سپرد کرتا ہوں۔ جب یہ سب بھائی مختلف دروازوں سے داخل ہوئے اور جس دروازے سے بنیامین داخل ہوئے اس دروازے پر حضرت یوسف علیہ السلام کی ان سے ملاقات ہو گئی، اور حضرت یوسف علیہ السلام نے بتایا کہ میں ہی تمہارا گمشدہ بھائی یوسف ہوں اور میں تمہیں اپنے پاس رکھنا چاہتا ہوں۔ چنانچہ جب بھائیوں نے غلہ باندھ لیا تو شور مچ گیا کہ غلہ ناپنے کا شاہی کٹورا کم ہو گیا ہے۔ ملازمین سرکار نے ان سب بھائیوں کو پکڑ لیا، سب کی تلاشی ہوئی۔ سب کے آخر میں جب بنیامین کے سامان کی تلاشی لی جا رہی تھی تو اس سے وہ کٹورا مل گیا۔ اس طرح سے بنیامین کو اپنے بھائی یوسف کے پاس رہنے کی صورت پیدا کر دی۔ اس کے علاوہ اس کو روکنے کا کوئی قانون نہ تھا۔ اس پر حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائی کہنے لگے کہ اس نے چوری کی ہے تو کوئی تعجب نہیں ہے، اور اس کے بھائی یوسف نے بھی چوری کی تھی۔ حضرت یوسف علیہ السلام یہ سب باتیں سن رہے تھے مگر خاموش رہے۔ حضرت یوسف علیہ السلام کی چوری کا یہ واقعہ ہے کہ آپ بچپن میں اپنی پھوپھی کے پاس رہا کرتے تھے۔ جب حضرت یعقوب علیہ السلام نے ان کو اپنے پاس بلانا چاہا تو پھوپھی نے ایک پٹکے کی چوری کا الزام لگا کر آپ کو اپنے پاس رکھنے پر مجبور کر لیا۔ یہ سب بھائی حیران ہو گئے کہ اب کیا کیا جائے۔ انہوں نے بہت منت کی کہ ہمارا باپ بوڑھا اور اندھا ہے، وہ بیٹے کا غم برداشت نہ کر سکے گا۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنی قمیض ان کو دے دی اور کہا کہ اس کو اپنے باپ کے منہ پر ڈال دینا، اور اگر ہو سکے تو ان کو اپنے ساتھ لے آنا۔ جب یہ بھائی گھر پہنچے تو انہوں نے حضرت یعقوب علیہ السلام کے چہرے پر حضرت یوسف علیہ السلام کا پیرہن ڈال دیا۔ خدا کی قدرت سے ان کی آنکھوں کی بینائی اسی وقت ٹھیک ہو گئی۔
اب یہ سب مصر میں حضرت یوسف علیہ السلام کے پاس آ گئے۔ حضرت یوسف علیہ السلام کے شان اور دبدبے کو دیکھ کر ان کے 11 بھائی اور ان کے والدین آپ کے سامنے جھک گئے، اور اس طرح وہ خواب پورا ہو گیا۔ آپ نے دیکھا تھا کہ 11 ستارے اور سورج چاند مجھے سجدہ کریں۔ اس طرح انہیں گما ہوا یوسف مل گیا اور یہ خوشی خوشی مصر میں رہنے لگے۔ ناظرین، آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک اور شیئر کریں، اور اگر چینل پر نہیں ہوا تو سبسکرائب کر لیں، ساتھ والے بیل کے آئیکن کو کلک کر لیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک پہنچتی رہے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔